جمعگی کی رسم کرنا اب نکاح تو ہو گیا پہلا جو کچھ بدعتی تھی میں تقریباً کم و بیش رکھ دی جمعگی کی رسم کرنا نکاح ہو جاتا ہے پہلا جمعہ دوسرا جمعہ ہے نا تیسرا جمعہ چوتھا جمعہ جمعگی کرتے ہیں اور جمعگی میں اتنا ہی خرچ جتنا شادی میں کرتے ہیں بلکہ ایک صاحب تو بتانے لگے ہمارے علاقے میں ایک سال جمعگیاں ہوتی ہیں 52 میں نے کہا مر جاتا ہوں گا بیچارہ آدمی جس نے شادی کی اپنی بچی کی کہ تو جمعگی کا کھانا ظاہر سی بات ہے وہ مرد بیچارے لڑکی والوں کو کرنا پڑے گا اس لیے کہ لڑکے نے نکاح کر کے وہ باپ پہ احسان کیا نا اس کی بیٹی تھوڑی اٹھ رہی تھی اب لہٰذا ہو تو غلام ملا ہوا اس کا جو چاہے بیچارہ کرے گا جمعگی ہونا تو جمعگی 50 لوگ لاؤں گا تو بیٹا لاؤ 60 لاؤ کیا ہے ایک کھانا بناؤ تو بیچارہ بولتا دو بناؤ کیا کریں گے اس کی بچی کے ساتھ اچھا رہے بس اس کی بیچارے کی خواہش یہی ہوتی ہے لیکن یاد رکھیے یہ کمر توڑ جواب آپ کو فوراً ملتا ہے اپنی بچیوں کے نکاح میں اپنی بہنوں کے نکاح میں یہ سب بہرحال سامنے فوراً آ جاتا ہے ٹھیک ہے اسی طرح چند نکاح کی مثال